हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? तो दोस्तों, ये कहानी है मेंक्यू की, जिसे रोबोट से मोहब्बत हो जाती है। लेकिन वो रोबोट कोई रोबोट नहीं, बल्कि इंसान है। सो फ्रेंड्स, इस कहानी का पार्ट 1 ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। अगर आपने वो नहीं देखा, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हो। चलें, पार्ट 2 शुरू करते हैं। तो पिछले पार्ट में हमने देखा कि मेंक्यू जिया को ढूंढने निकलता है और जिया उसे मिल भी जाती है। जिया जब मेंक्यू को वहां देखती है तो अपना लॉकेट छुपा लेती है क्योंकि मेंक्यू ने उसे दिया था। लेकिन मेंक्यू ने लॉकेट देख लिया। मेंक्यू ने वो लॉकेट एथी रोबोट को दिया था। ये जानने के बाद कि मेंक्यू के साथ धोखा हुआ है, वो बहुत दुखी हो जाता है। इससे पहले कि वो कुछ कहता, उसे वहां एलर्जी का अटैक आ जाता है और उसका मॉनिटर डेड पर पहुंच जाता है। मेंक्यू कमजोरी की वजह से गिर जाता है। जिया उसे संभालने की कोशिश करती है। इतने में प्रोफेसर भी वहां पहुंच जाते हैं। डॉक्टर मेंक्यू को वहां पर जल्दी से एक इंजेक्शन लगाते हैं। उसके बाद मेंक्यू को घर लेकर जाया जाता है। जिया मेंक्यू को मिलकर उसे सारी रियलिटी बताना चाहती है, लेकिन डॉक्टर उसे मेंक्यू से मिलने से मना कर देते हैं। उसके बाद मेंक्यू का असिस्टेंट उससे मिलने आता है, जो कि मेंक्यू को प्रोफेसर, उसकी टीम और जिया के खिलाफ कार्रवाई करने को कहता है। वो उसे एक पेपर साइन करने को देता है क्योंकि मेंक्यू भी जिया के खिलाफ कार्रवाई करना चाहता है। उसके बाद मेंक्यू का असिस्टेंट उसे कहता है कि आपके लिए एक बैड न्यूज़ भी है, क्योंकि अगर आप ये एक्शन लेते हैं तो आपकी एलर्जी की न्यूज़ भी पब्लिक हो जाएगी। लेकिन मेंक्यू इसके बावजूद अपना इरादा नहीं बदलता। हमें ये मालूम पड़ता है कि मेंक्यू का असिस्टेंट जिया का भाई है। जिया मेंक्यू के घर मेंक्यू के लिए खाना तैयार कर रही थी। जिया डेली मेंक्यू के घर आकर उसके लिए खाना बनाती है, बट मेंक्यू उसके खाने को डस्टबिन में फेंक देता है। जिया को बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं करता। जिया उस सब के बावजूद हार नहीं मानती। उसे मालूम होता है कभी तो मेंक्यू उसकी बात सुनेगा। जिया कहती है वो डेली उसकी केयर करने आया करेगी। मेंक्यू बेड पर जाकर लेट जाता है। तभी उसे जिया की याद सताने लगती है और वो सो नहीं पाता। नेक्स्ट डे जिया बाइक पे मेंक्यू के घर जा रही थी, तभी उसका एक्सीडेंट हो जाता है। जिया के हाथ में चोट लग जाती है। दूसरी तरफ मेंक्यू जिया के लेट होने की वजह से बेचैन होने लगता है। चाहे वो उससे रूड बिहेव करता है, मगर फिर भी वो जिया से मोहब्बत करता है। मेंक्यू को टेंशन होने लगती है कि जिया भी वहां क्यों नहीं पहुंची। अब जिया दिन की बजाय शाम में मेंक्यू के घर आ जाती है। वो मेंक्यू के लिए खाना रेडी करती है और वहां से जाने लगती है। लेकिन तभी मेंक्यू जिया को रोकता है और उसे कहता है कि आपने जो भी किया मेरा फ़ायदा उठाने के लिए किया। बट जिया उसे जवाब में कहती है, मैं आपको बहुत कुछ बताना चाहती हूँ। लेकिन मेंक्यू उसकी एक भी बात नहीं सुनता। वो कहता है कि आप मुझे दुख देकर खुश नज़र आ रही हैं। तभी गुस्से में आकर मेंक्यू अपने हाथ में मौजूद गिलास को जोर से फेंक देता है और कांच का एक टुकड़ा जिया के हाथ में लग जाता है। जिया के हाथ से ब्लड आने लगता है। जिया यहाँ मेंक्यू से कुछ नहीं कहती और रोती रहती है। उसके बाद जिया अपने घर आ जाती है। वहाँ मेंक्यू देखता है कि जिया उसके लिए बुक्स छोड़ के गई है। कुछ टाइम बाद जिया की एक फ्रेंड मेंक्यू से मिलने आती है। वो उसे कहती है कि आप जिया को याद करते रहेंगे, क्योंकि प्रोफेसर की टीम मेरे होटल में ठहरी हुई है और उनकी बातों से मुझे मालूम हुआ है कि वो लोग बहुत जल्द ऑस्ट्रेलिया जाने वाले हैं। जिया भी उनके साथ जाने वाली है। मेंक्यू कोशिश करता है कि वो नॉर्मल रहे, मगर वो बहुत दुखी हो जाता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि जिया ऑस्ट्रेलिया जाए। उसके बाद जिया की फ्रेंड वहां से चली जाती है। मेंक्यू उसके बाद टीवी ऑन करता है। वहां न्यूज़ में बताते हैं कि आज रात करीबन 70 सितारे आसमान से ज़मीन पर गिरने वाले हैं। लेकिन मेंक्यू इस न्यूज़ को इग्नोर करते हुए
اپنی امبریلا رکھنے کے لیے چلا جاتا ہے۔ وہاں اسے ایک اور امبریلا دکھتی ہے جو AJ3 روبوٹ کی تھی۔ اس کو دیکھ کر مینکیو کو جیا کے ساتھ گزارے ہوئے لمحے یاد آنے لگتے ہیں۔ دوسری جانب AJ3 روبوٹ ایکٹیو ہو چکا تھا۔ مینکیو کو یاد آتا ہے کہ اس نے جیا سے وعدہ کیا تھا کہ جس دن سٹار ٹوٹیں گی وہ ویو جیا کو ضرور دکھائے گا۔ مینکیو اپنے پرامس کو پورا کرنے کے لیے وہاں پہنچ جاتا ہے۔ وہ وہاں جیا کا ویٹ کرنے لگتا ہے مگر جیا وہاں نہیں آتی۔ مینکیو کو لگتا ہے کہ جیا وہ بات بھول گئی ہے اس لیے وہ وہاں نہیں آئی، لیکن تھوڑی دیر بعد جیا وہاں آ جاتی ہے جسے دیکھ کر وہ بہت خوش ہوتا ہے۔ وہ اپنی لائف میں مزید ٹربل نہیں چاہتا تھا۔ وہ جیا کو سب سچ بتانے کو کہتا ہے۔ جیا بتاتی ہے جسے آپ روبوٹ سمجھتے رہے وہ کوئی روبوٹ نہیں بلکہ میں تھی۔ مینکیو سوچتا ہے کہ اس نے اتنے منتھس ایک روبوٹ کے ساتھ نہیں بلکہ ایک انسان کو روبوٹ سمجھ کے گزارے۔ وہ خود کو بہت بڑا بیوقوف کہتا ہے کہ وہ اتنے عرصے میں یہ فرق نہیں سمجھ سکا۔ مینکیو کہتا ہے کہ کیا آپ نے کوئی اور جھوٹ بھی مجھ سے بولا ہے؟ جیا کہتی ہے کہ اس نے اس کے علاوہ اور کوئی جھوٹ نہیں بولا۔ مینکیو کہتا ہے کہ میں آپ کو پہلی ملاقات میں کیسا لگا؟ جیا جواب دیتی ہے کہ مجھے لگا آپ برے انسان ہیں کیونکہ آپ نے مجھ سے پروڈکٹ نہیں خریدا تھا، بٹ جب آپ کے گھر بوٹ کی صورت میں مجھے بھیجا گیا تو وقت گزرنے کے ساتھ میں آپ کو سمجھنے لگی اور آپ کو خوش دیکھ کر میں بھی خوش رہنے لگی۔ آپ کو خوش رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے لگی تھی۔ تبھی وہ دونوں بیٹھ جاتے ہیں۔ مینکیو اسے اپنے دل کا حال سنانے کو کہتا ہے۔ جیا کہتی ہے مجھے آپ کے گھر آنے کی عجیب سی خوشی ہوتی تھی۔ میں ویٹ کرتی تھی کہ آپ سے کب ملوں۔ جیا کہتی ہے کہ آپ کو یاد ہے آپ نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ میرا بڑا قیمتی خزانہ ہو اور میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمیشہ میرے ساتھ رہو۔ مینکیو کو یہ سب سن کر بہت اچھا لگتا ہے۔ جیا کہتی ہے جب فرسٹ ٹائم آپ نے میری ہیئرس کو ٹچ کیا تھا تو بہت برا لگا، بٹ بعد میں وہی میری لائف کا اسپیشل مومنٹ تھا۔ جیا کہتی ہے جب آپ نے ڈرنک کیا تھا تو آپ نے ایک وش کی تھی کہ کاش میں ایک انسان ہوتی۔ میں بتانا چاہتی تھی کہ وہ روبوٹ نہیں ہے، انسان ہوں۔ یہ سب سننے کے بعد مینکیو جیا کے بالوں کو ٹچ کرنے لگتا ہے لیکن اسے یاد آ جاتا ہے کہ اسے الرجی ہے۔ تبھی وہ اپنا ہاتھ پیچھے کر لیتا ہے۔ جیا اپنا سنو ہیٹ پہن کر مینکیو کے ہاتھ کو اپنے ہیڈ پہ رکھتی ہے۔ جیا اسے کہتی ہے وہ اس سچ کو اس لیے چھپائے ہوئے تھی کیونکہ اسے ڈر تھا کہ مینکیو کی الرجی واپس نہ آ جائے۔ مینکیو جیا کو اتنی خوبصورت یادیں دینے کے لیے تھینکس کہتا ہے۔ مینکیو فیصلہ کرتا ہے کہ وہ سب سے الگ رہے گا تاکہ وہ ٹھیک سے رہ سکے اور اسے الرجی نہ ہو۔ مینکیو جیا سے کہتا ہے کہ یہ محبت کا سفر یہی ختم ہوا۔ تبھی وہ جانے لگتا ہے بٹ جیا اسے روک لیتی ہے اور ایموشنل ہو کر کہتی ہے کہ تم ہی ہو جس کا مجھے انتظار تھا۔ جیا ایکسیپٹ کرتی ہے کہ وہ مینکیو کو پسند کرتی ہے اور وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ مینکیو بھی ایموشنل ہو جاتا ہے اور سٹارز ٹوٹنے لگتے ہیں۔ اگلی صبح مینکیو جیا کو ڈرائیو پر لے کر جاتا ہے۔ تبھی اچانک اس کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے۔ وہ واچ کی طرف دیکھتا ہے جو کہ یلو ہو چکی تھی۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ اسے اگین الرجی ہونے لگی ہے۔ وہ سامنے کار کی طرف دیکھتا ہے جہاں جیا بیٹھی ہوتی ہے تو وہ نارمل ہو جاتا ہے۔ وہ جیا کو اس کے گھر ڈراپ کرتا ہے اور جلد ملنے کا کہتا ہے۔ گھر پہنچنے کے بعد مینکیو کو ڈاکٹر کی کال آتی ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ میں نے آپ کی بیماری کے بارے میں بہت سرچ کیا ہے لیکن علاج نہیں مل پایا۔ آپ کا مرض کبھی بھی آ سکتا ہے، کبھی بھی جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ہم ایک امیر آدمی وارٹن کو دیکھتے ہیں
جو کہ AG3 روبوٹ خریدنا چاہتا ہے۔ پروفیسر یہ روبوٹ سیل نہیں کرنا چاہتا، بٹ وارڈن اسے زبردستی خرید لیتا ہے۔ وارڈن اس روبوٹ کو ایز اے ڈینجرس ویپن یوز کرنا چاہتا ہے۔ پروفیسر کے پاس مینکیو آتا ہے اور پوچھتا ہے AG3 کہاں گئی؟ پروفیسر بتاتا ہے کہ وارڈن کی ٹیم زبردستی AG3 کو مجھ سے لے گئی ہے۔ دوسری جانب وارڈن AG3 کو باہر لے جانے کے لیے کھڑا ہے، لیکن جیسے ہی وہ اس باکس کو اوپن کرتا ہے تو وہاں AG3 موجود نہیں ہوتی۔ دوسری طرف AG3 کو ہم پبلک میں گھومتا دیکھتے ہیں۔ AG3 کے پاس کوئی ڈیٹا، میموری یا ڈائریکشن موجود نہ تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اسے کہاں جانا ہے، وہ بس چلتی جاتی ہے۔ اس سیریز کے سیکنڈ پارٹ کا یہاں دی اینڈ ہوتا ہے۔ تھرڈ پارٹ جلدی اپلوڈ کیا جائے گا۔ آپ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور زبردست موویز اور سیریز کی سٹوری دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ تھینک یو۔